इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज अलकादर ट्रस्ट केस की अडयाला जेल में समाअत थी और हमेशा की तरह जैसे आपको पता है कि हमें इस नाके के ऊपर 1 किलोमीटर पहले ही उतार दिया जाता है और लीगल टीम को जिस तरह मरहलावार अंदर भिजवाया जाता है, प्रोसिक्यूटर के लिए प्रोटोकॉल और वकला को 4-4 घंटे 5-5 घंटे इंतजार के बाद भिजवाया जाता है। हमारे वकला को कसूर सिर्फ क्या है कि हम इमरान खान की वकालत करते हैं। मेरे साथ अलीजाद बुटर खड़े हैं, हारून पंजुता खड़े हैं और आज समाअत के दौरान अदालत में बार बार दरखास्त देने के बावजूद, क्योंकि हमारी टीम में से कुछ लोगों को इजाजत मिली, तो उसके बाद अदालत हुक्म देती रही, फिर भी मुसलसल 5 से 6 घंटे हमें बाहर बिठाया गया और फिर उसके बाद अंदर बुलाया गया और यही सिलसिला किया जा रहा है। खान साहब से आज तकरीबन 4 से 5 घंटे मुलाकात जो है वो जारी रही, क्योंकि आपको पता है कि 10 बजे केस की समाअत स्टार्ट होती है और अब 6:15 हो गए, लेकिन अभी तक समाअत जो है वो जारी है। ये समाअत क्यों जारी है? ये समाअत इस वजह से जारी है क्योंकि ये चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी केसेस जिनमें सजाएं सुनानी हो वो डिसाइड किए जाएं, सजाएं सुनाई जाएं, और जहां इद्दत वाला केस हो, साइफर वाला केस हो, जहां पर वो देखें कि जमानत का मामला है या सजाओं की मुअत्तली का मामला है, तो फिर उस केस को लटका दिया जाता है। और लटकाने का जो बहाना बनाया जाता है, कभी जज अवेलेबल नहीं है, कभी वकील अवेलेबल नहीं है, कभी किसी का पेट खराब है, कभी प्रोसिक्यूटर की तैयारी नहीं है, कभी प्रोसिक्यूटर के पास कोई फाइल नहीं है और कभी कुछ। आज 6 बजे तक जो समाअत जारी रही, ये जितनी समाअतें कर लें, ये जितने गवाह पेश कर लें, जो आज तक गवाह पेश किए गए हैं, या उनके ऊपर क्रॉस हुआ है, कोई एक बंदा ये आकर नहीं कह सका कि इमरान खान साहब ने या साबका खातून वल बुशरा बीबी साहबा ने कोई फाइनेंशियल बेनिफिट लिया हो या मुल्क पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया हो। बाहर से रकम आई, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आई, सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया, हुकूमत के पास चली गई। अलकादर ट्रस्ट केस जिसका कहते हैं जी कि अलकादर ट्रस्ट जो है वो इन्होंने उस रकम के एवज में वो लिया, तो वो उसमें वो ट्रस्टी हैं। अब ट्रस्टी जो है वो एक टाइम देता है, एक वक्त देता है और खिदमत समझ के, जैसे आपको पता है कि इमरान खान साहब ने शौकत खानम हॉस्पिटल बनाया और वो एक नहीं वो 3, नमल यूनिवर्सिटी आप देखें तो 9 अरब के करीब शौकत खानम में एक साल में जो उसको लोग डोनेट करते हैं, वो जाते हैं पैसे उसमें, इतना बड़ा प्रोजेक्ट। और ये एक इल्जाम लगाना कि जैसे फाइनेंशियल बेनिफिट जो है इमरान खान के अकाउंट में जा रहा है या बीबी के अकाउंट में जा रहा है, वो ट्रस्टी हैं। ट्रस्टी जो है वो मालिक नहीं होता। और एग्रीमेंट तो पढ़ें जिसके अंदर लिखा हुआ है कि ना इमरान खान साहब यानी कि ट्रस्टी या बुशरा बीबी उस अलकादर ट्रस्ट को बेच सकते हैं और ना ही उससे कोई फाइनेंशियल बेनिफिट ले सकते हैं। तो फिर केस किस चीज का? आज तोशाखाना पार्ट 4 जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। हमेशा ये सुना जाता था कि एक जुर्म होता है तो उसके ऊपर एक कार्रवाई होती है, लेकिन कभी एक कार और कभी 7 आर, कभी एक घड़ी तो कभी 7 घड़ियां। तो इस तरह से ड्रामा चल रहा है। और ड्रामा क्यों रचाया जा रहा है? क्योंकि इमरान खान मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए खड़ा हुआ है, डटा हुआ है, और वो कहता है कि हमारे इदारे आजाद हों, हमारे मुल्क की जो खारजा पॉलिसी है वो आजाद हो, हम अपनी मर्जी से जिस मुल्क के साथ तल्लक बनाए, लेकिन बराबरी की बुनियाद के ऊपर। कोई बाहर से धमकी ना दे कि बाहर से कहे कि जनाब इसकी हुकूमत हटा दो, इसको घर भेज दो। तो फिर यहाँ पर जो साजिशी, जो सारे मामले के अंदर मुलव्वस लोग सारे थे जिन्होंने उसका हिस्सा बने, जो बाहर से धमकी मिली, फिर उस वजीर आजम को हटा देते हैं। और साइफर केस के अंदर वही प्रोसिक्यूटर जाकर अदालत में ये कहते हैं कि जो साइफर के कंटेंट थे, वो जो उसके अंदर लिखा हुआ था
کہ اگر وزیر اعظم کو نہیں اٹھاؤ گے یعنی کہ عمران خان کو نہیں ہٹاؤ گے تو نتائج بھگتو گے. تو یہ پراسیکیوٹر نے مان لیا ہے. آج خان صاحب کو یہ بتایا اور خان صاحب نے کہا کہ اللہ حق ہے, اللہ سچ ہے, اور حق کی جو ہے وہ حق کبھی چھپ نہیں سکتا. اور یہی بات ہے کہ آج تمام کیسز آپ 9 مئی دیکھ لیں, 9 مئی میں بریت اس بنیاد کے اوپر ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف کوئی شواہد نہیں ملے. اور یہ کہہ دینا کہ ڈیل چل رہی ہے, ڈیل ہو گئی ہے, اس وجہ سے کیسز ہو رہے ہیں, آپ کوئی ثبوت تو لائے نا. جو ہر روز کہتے تھے کہ ناقابل تردید شواہد ہیں, کہاں ہیں وہ؟ پھر جب کیس چلتا ہے تو کوئی آپ کے پاس ایویڈنس نہیں ہوتی. اور خان صاحب نے جو قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے رؤف حسن صاحب کے اوپر, اس کے اوپر بھی گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. اور خان صاحب نے کہا ہے کہ اب معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھ چکا ہے. اور خان صاحب نے کہا ہے کہ پوری قوم تیار ہو جائے, میں کال دوں گا اور انشاءاللہ پوری قوم جو ہے وہ نکلے گی. اور خان صاحب نے کہا ہے کہ اب برداشت کی جو حد ہے وہ ختم ہو چکی ہے. تو یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ جو مرضی ہے کر لو, ان کو کچھ نہیں ہو سکتا. تو آپ نے برداشت کی حدیں ساری کراس کر دی ہیں. خان صاحب نے کہا ہے کہ مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا, نشان لیا گیا, خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا گیا, لوگوں کے گھروں میں توڑ پھوڑ, لوگوں کے گھروں میں جا کر ان کو ہراساں کیا گیا, مقدمات بنائے گئے. آپ نے ملٹری کا ٹرائل جو شروع کر دیا, ملٹری کسٹڈی میں لوگوں کو لے لیا, یہ سارے کچھ کر لیا. لیکن ہم اس ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے, اس ملک میں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ہمارا ملک آگے بڑھے, اس کی جو اکانومی ہے اس کے اوپر اثر نہ پڑے, لیکن آپ نے اس کو مس یوز کیا. اور اب وقت آ گیا ہے کہ میں کال دوں گا تو قوم کو, خان صاحب نے کہا ہے کہ پوری قوم تیار ہو جائے. اور انشاءاللہ تعالی جب خان کال دے گا تو پھر پوری قوم نکلے گی. اور آج آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ کے پی حکومت نے کرغستان سے لوگ ہیں وہ منگوانے کے لیے ایک پروگرام بنایا اور جہاز بھیجا, تو اس کے اوپر بھی پابندی لگائی گئی کہ وہ نہ لایا جائے. آپ پاکستانیوں کو واپس لانے کے اوپر بھی سیاست کر رہے ہیں. کہ کہاں تک آپ نے جانا ہے, کیا کرنا ہے, آپ اس ملک کو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ آج کسان جو ہے وہ آج رل رہا ہے. کسان آج کہہ رہا ہے کہ میری جو سرکاری ریٹ دیا گیا تھا اس کے اوپر گندم جو ہے وہ کیوں نہیں لی جا رہی. کے پی حکومت نے اعلان کیا اور انہوں نے کہا جی کہ پابندیاں لگاؤ کہ ملک کے اندر جو ہے سمگلنگ ہو رہی ہے, تو پھر کیوں دوسرے صوبوں سے گیس آ رہی ہے, دوسرے صوبوں سے کیوں پھر دوسری چیزیں آ رہی ہیں؟ پھر آپ نے ملک کے اندر ہی اس کو کہہ دیا کہ سمگلنگ ہے. آپ اپنا جو ریٹ آپ نے تعین کیا اس کے اوپر تو آپ لے نہیں رہے, اور جو حکومت ایک اچھا کام کر رہی ہے آپ اس کو بھی مسترد کر رہے ہیں. تو میں کیا گیا ہے رؤف حسن صاحب کے اوپر, اس کے اوپر بھی گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. اور خان صاحب نے کہا ہے کہ اب معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھ چکا ہے. اور خان صاحب نے کہا ہے کہ پوری قوم تیار ہو جائے, میں کال دوں گا اور انشاءاللہ پوری قوم جو ہے وہ نکلے گی. اور خان صاحب نے کہا ہے کہ اب برداشت کی جو حد ہے وہ ختم ہو چکی ہے. تو یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ جو مرضی ہے کر لو, ان کو کچھ نہیں ہو سکتا. تو آپ نے برداشت کی حدیں ساری کراس کر دی ہیں. خان صاحب نے کہا ہے کہ مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا, نشان لیا گیا, خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا گیا, لوگوں کے گھروں میں توڑ پھوڑ, لوگوں کے گھروں میں جا کر ان کو ہراساں کیا گیا, مقدمات بنائے گئے. آپ نے ملٹری کا ٹرائل جو شروع کر دیا, ملٹری کسٹڈی میں لوگوں کو لے لیا, یہ سارے کچھ کر لیا. لیکن ہم اس ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے, اس ملک میں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ہمارا ملک آگے بڑھے, اس کی جو اکانومی ہے اس کے اوپر اثر نہ پڑے, لیکن آپ نے اس کو مس یوز کیا. اور اب وقت آ گیا ہے کہ میں کال دوں گا تو قوم کو, خان صاحب نے کہا ہے کہ پوری قوم تیار ہو جائے. اور انشاءاللہ تعالی جب خان کال دے گا تو پھر پوری قوم نکلے گی. اور آج آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ کے پی حکومت نے کرغستان سے لوگ ہیں وہ منگوانے کے لیے ایک پروگرام بنایا اور جہاز بھیجا, تو اس کے اوپر بھی پابندی لگائی گئی کہ وہ نہ لایا جائے. آپ پاکستانیوں کو واپس لانے کے اوپر بھی سیاست کر رہے ہیں. کہ کہاں تک آپ نے جانا ہے, کیا کرنا ہے, آپ اس ملک کو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ آج کسان جو ہے وہ آج رل رہا ہے. کسان آج کہہ رہا ہے کہ میری جو سرکاری ریٹ دیا گیا تھا اس کے اوپر گندم جو ہے وہ کیوں نہیں لی جا رہی. کے پی حکومت نے اعلان کیا اور انہوں نے کہا جی کہ پابندیاں لگاؤ کہ ملک کے اندر جو ہے سمگلنگ ہو رہی ہے, تو پھر کیوں دوسرے صوبوں سے گیس آ رہی ہے, دوسرے صوبوں سے کیوں پھر دوسری چیزیں آ رہی ہیں؟ پھر آپ نے ملک کے اندر ہی اس کو کہہ دیا کہ سمگلنگ ہے.
آپ اپنا جو ریٹ آپ نے تعین کیا اس کے اوپر تو آپ لے نہیں رہے، اور جو حکومت ایک اچھا کام کر رہی ہے آپ اس کو بھی مسترد کر رہے ہیں۔